السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. محترم ناظرین، ہر طرح کی تعریف، حمد و ثنا اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا اور سزاوار ہے جو خالق کائنات اور مالک ارض و سما ہے. اس کے بعد بے انتہا درود و سلام نازل ہو ہم سب کے آخری نبی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کی مختلف کوششوں کے نتیجے میں ہم تک دین اسلام پہنچا. ناظرین گرامی، ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضری ہو رہی ہے. اس میں ہم آپ کے سامنے یہ بتانے کی کوشش کریں گے کہ دین اسلام جو سراپا رحمت ہے، فطری دین ہے، یہ دین اسلام ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک کرنے، احسان کرنے، خدمت کرنے، رحم و کرم کا معاملہ کرنے کی تعلیم دیتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ شریعت اسلامیہ نے، دین اسلام نے ایسی ان ساری چیزوں سے روکا ہے، منع کیا ہے جس سے ایک انسان کو تکلیف پہنچتی ہو. یعنی یہ اسلام جس کے ہم ماننے والے ہیں، اسلام لفظ جو بنا ہے سلم سے، سین لام میم سے بنا، اس کے معنی ہی ہوتے ہیں شانتی کے، امن کے، سکون کے، راحت کے، آرام کے. یعنی اسلام کا جو لفظ ہے، یہ لفظ اسلام یہ بتاتا ہے کہ اس کے ماننے والوں کو چاہیے کہ کسی کو تکلیف نہ پہنچائے، کسی کو اذیت نہ دیں، کسی کو پریشان نہ کریں. تو ہم یہ جو سلسلہ ہمارا آج سے شروع ہو رہا ہے، اس میں ہم اور آپ اسی پر بات کرنے والے ہیں انشاءاللہ کہ شریعت اسلامیہ میں، دین اسلام میں کسی کو تکلیف پہنچانا، کسی کو اذیت دینا، اس سلسلے میں شریعت اسلامیہ میں کتنی زیادہ قباحتیں آئی ہیں، اس کا انجام کیا بتایا گیا ہے، وہ ساری چیزیں، ان ساری چیزوں پر انشاءاللہ ہم بات کریں گے. سب سے پہلے میں نے آپ کے سامنے جو آیت پڑھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کس کے تعلق سے؟ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے فرمایا کہ ہم نے آپ کو ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی بن کر اس امت کے لیے آئے تھے، آپ دین اسلام کی تعلیم کو دنیا والوں کے سامنے پہنچانے کے لیے آئے تھے،
تو ظاہر ہے آپ کا جو کردار ہوگا، آپ کے جو اعمال ہوں گے، آپ کے جو اقوال ہوں گے، آپ کے جو افعال ہوں گے، رحم و کرم پر ہی ہوں گے، اور ہر ان چیز سے منع کیا جائے گا یا آپ خود بچے ہوں گے جس سے دوسروں کو تکلیف پہنچتی ہے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، آپ سارے جہاں کے لیے رحمت کا سامان بن کر آئے تھے، آپ دنیا میں اس لیے آئے تھے کہ اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں، صرف فائدہ پہنچائیں، رحم و کرم کا معاملہ کریں۔ اگر اس پس منظر میں ہم کچھ مثالیں دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں کو تکلیف پہنچانے سے زیادہ فائدہ پہنچانے کی کوشش کرتے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو معاف کر کے، رحم و کرم کا معاملہ کر کے وہ دنیا والوں کو یہ بتاتے تھے، اور خود صاحب مسئلہ کو بتاتے تھے کہ دیکھو ہم صرف رحم و کرم کے لیے آئے ہیں، ہم رحمت بن کر آئے ہیں، کسی کو تکلیف پہنچانے اور اذیت دینے کے لیے نہیں آئے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں داخل ہو رہے تھے تو آپ جانتے ہیں مکے میں داخل ہونے کے بعد آپ کے سامنے جو لوگ تھے وہ سب کے سب آپ کے دشمن تھے، آپ کو تکلیفیں دینے والے، اذیتیں دینے والے، نقصان پہنچانے والے، صحابہ اکرام کو شہید کرنے والے، اور نہ جانے کیا کیا ظلم کیا تھا، سب موجود تھے۔ لیکن اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کر دیا۔ میں اس کی تھوڑی وضاحت یہاں پر اس پس منظر میں کرنا چاہتا ہوں کہ غور کریں ذرا ہم اور آپ کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ النمل میں ایک واقعہ بیان فرمایا، سلیمان علیہ السلام کے پاس ایک پرندہ، حدود پرندہ تھا۔ وہ حدود پرندہ اس کی خصوصیت یہ تھی کہ زمین میں جہاں کہیں پانی ہوتا تھا وہ پتہ لگا لیا کرتا تھا کہ یہاں پانی کتنا ہے، کتنی مقدار میں ہے۔ ایک مرتبہ جب سلیمان علیہ السلام سفر پر تھے، پانی ختم ہو گیا، پانی کی ضرورت پیش آئی، تو حدود پرندے کو تلاش کیا، جب ڈھونڈا تو پتہ چلا حدود پرندہ ہے نہیں، غائب ہے۔ سلیمان علیہ السلام سخت برہم ہوئے، غصے میں آئے۔ اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد فما کسا غیر بعیدن، تھوڑی دیر گزری کہ حدود پرندہ آیا اور اس نے کہا کہ میں ایک ایسی خبر لے کر آیا ہوں جس کا تمہیں علم نہیں ہے، وہ یہ کہ میں کیسی جگہ گیا تھا کہ ایک عورت حکومت کر رہی ہے، ایک عورت حاکم بنی ہوئی ہے۔ تفصیلات آپ جانتے ہیں، مجھے تفصیل میں جانا نہیں ہے، مجھے جو بتانا صرف یہاں پر یہ نکتہ ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے جب اس کی یہ بات سنی حدود پرندے کی تو کہا میں تصدیق کروں گا، ایک لیٹر لکھا، خط لکھا۔ وہ خط لے کر ملکہ سبا کے پاس پہنچا، جس ملک کی طرف گیا تھا حدود پرندہ، اس ملک میں جو عورت حکومت کر رہی تھی، جو ملکہ تھی سبا، ملکہ سبا کے پاس پہنچا، خط دیا۔ ملکہ سبا نے وہ خط پڑھنے کے بعد قالت، کہتی ہے اپنے حواری مواری جا یا جو اس کے اطراف رہتے تھے ان لوگوں سے کہتی ہے، ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا عزة اهلها اذلة۔ کتنی بڑی بات کی اس نے، غور فرمائے۔ ملکہ سبا کہتی ہے اپنے سارے ساتھیوں سے کہ دیکھو یہ بادشاہ جو ہوتے ہیں، یہ بادشاہ جب کسی شہر میں، کسی بستی میں قابض ہوتے ہیں یا داخل ہو جاتے ہیں تو وہاں داخل ہونے کے بعد ظلم و ستم کا بازار گرم کر دیتے ہیں اور فساد مچاتے ہیں، اور اس میں جو باعزت لوگ ہوتے ہیں، اونچے مقام پر ہوتے ہیں، انہیں ذلیل کر دیتے ہیں، اونچے مقام پر رہنے والوں کو نیچے کر دیتے ہیں۔ یہ بادشاہوں کا معاملہ ہوتا ہے، جب بھی کسی بستی میں، شہر میں داخل ہوتے ہیں تو یہ ان کا کردار ہوتا ہے کہ فساد مچاتے ہیں، ہنگامہ کرتے ہیں، باعزت لوگوں کو ذلیل کر دیتے ہیں۔ دنیا کا دستور یہی ہے، حکمراں یہی کرتے ہیں، بادشاہوں کا یہی معاملہ تھا۔ اس نے جو بات کہی بڑی پتے کی بات کی، ہوتا بھی یہی ہے۔ تاریخ اٹھا کر دیکھیں آپ کہ بڑے بڑے بادشاہ جب وہ کسی ملک پر قابض ہوتے ہیں تو فساد مچاتے ہیں، ہنگامہ کرتے ہیں،
لیکن میں یہاں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو ہمارا موضوع چل رہا ہے اس کی مناسبت سے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مکے میں داخل ہو رہے ہیں، فاتح کی حیثیت سے داخل ہو رہے ہیں، ایک شہر میں داخل ہو رہے ہیں، وہ شہر آپ کے قبضے میں آ رہا ہے، اس شہر کے آپ مالک ہو رہے ہیں، فتح کر رہے ہیں، دلوں پہ دستک دے رہے ہیں، آپ اس شہر میں داخل ہو رہے ہیں، اور داخل ہونے کے بعد جیسے کہ ملکہ سبا نے کہا کہ جب بادشاہ داخل ہوتے ہیں تو فساد مچاتے ہیں، لیکن یہاں دیکھیں ہمارے نبی اور آپ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں داخل ہو رہے ہیں تو کیسا کردار ہے، کیسا کردار ہے، سبحان اللہ، اندازہ لگائیں ہم اور آپ. جب مکہ میں داخل ہو رہے تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر کو جھکائے ہوئے عاجزی کے ساتھ داخل ہو رہے تھے، یہاں تک کہ بعض دفعہ آپ کا سر اونٹنی کے کوہان پر لگ جایا کرتا تھا، اس طرح عاجزی کے ساتھ داخل ہو رہے تھے، کوئی کبر نہیں، گھمنڈ نہیں، تکبر نہیں. اور جب داخل ہوئے تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے ناظرین، آپ نے پڑھا ہے، سنا ہے کہ مکے میں داخل ہونے کے بعد وہ جو مشرکین تھے، کفار تھے، جنہوں نے آپ پر ظلم کیا، صحابہ کو ستایا، وہ سارے کے سارے لوگ وہاں جمع تھے، جنہوں نے اذیتیں دی ہیں، تکلیفیں دی ہیں، ایسے موقع پر وہاں پر کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو معافی کے قابل ہو، ہر شخص ایسا تھا جس کو سزا دی جانی چاہیے تھی، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، لا تثرب علیکم اليوم، کہ جاؤ آج تم پر کوئی گرفت نہیں ہے، تم سب کے سب آزاد ہو، آج میں اس لیے نہیں آیا ہوں کہ تمہارا حساب کتاب کروں، بلکہ تم سب آزاد ہو، تم سب کے لیے عام معافی کا اعلان. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین بن کر آئے تھے، انہوں نے کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی، اذیت نہیں دی، حالانکہ آپ چاہتے تو ان لوگوں سے انتقام لے سکتے تھے، کوئی معافی کے قابل نہیں تھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو سراپا رحمت بن کر آئے تھے، اور اذیت اور تکلیف پہنچانا تو دور کی بات، اللہ اکبر، اپنے کردار سے، اپنے ہاتھ سے، اپنی بات سے، اپنی ذات سے کسی کو تکلیف پہنچانا پسند نہیں کرتے تھے. اور یہی نہیں، جیسا کہ ابھی ہم نے آپ کے سامنے اس سے پہلے کہا کہ ملکہ سبا کا جو جملہ تھا کہ جب بادشاہ شہروں میں داخل ہوتے ہیں تو فساد مچاتے ہیں اور باعزت لوگوں کو ذلیل کر دیتے ہیں، لیکن ہمارے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، جب مکے میں داخل ہوئے تو جہاں آپ کا یہ اعلان ہوا کہ جو شخص مکے میں داخل ہو جائے گا اسے امن و امان ہوگا، اس پر کوئی ظلم نہیں ہوگا، اس کے ساتھ کوئی مواخذہ نہیں ہوگا، اس کے ساتھ کوئی معاملہ نہیں ہوگا، وہ امن و امان میں ہوگا، وہ جو مکے میں داخل ہو جائے، اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا، وہ ابو سفیان جس کی وجہ سے بہت ساری جنگیں لڑی گئیں، جس کی وجہ سے کئی صحابہ شہید ہوئے، یہ ابو سفیان جو مکہ کے سردار تھے، سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سنو، جو کوئی شخص من دخل دار ابی سفیان، جو ابو سفیان کے گھر میں بھی داخل ہو جائے گا، فہو آمن، تو وہ بھی محفوظ ہے، مامون ہے، اس پر بھی کوئی مواخذہ نہیں، معاملہ نہیں. اندازہ لگائیں ناظرین گرامی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ کتنا اعلیٰ پیمانے کا تھا، آپ کا کردار کیسا تھا، اور آپ دوسروں کو کس طرح فائدہ پہنچانا چاہتے تھے. آپ چاہے تھے تو ابو سفیان سے بھی انتقام لے سکتے تھے، لیکن آپ نے اپنے آپ پر اذیت دینا کسی کو حرام کر لیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو پسند نہیں کرتے تھے کسی کو تکلیف پہنچے، کسی کو زک پہنچے، کوئی پریشان ہو آپ کی وجہ سے. اسی لیے دیکھو آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا بڑا اعزاز عطا کر دیا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے، نہ یہ کہ ابو سفیان کو معاف کیا، بلکہ جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے اس پر بھی کوئی مواخذہ نہیں. سبحان اللہ. تو ناظرین گرامی، ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ کسی بھی شخص کو تکلیف پہنچانا اپنے ہاتھ سے، اپنی بات سے، اپنی ذات سے، اپنی شخصیت سے، اس سے منع کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. ایذا پہنچانا، اذیت دینا، ان سب چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے. ناظرین، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے ایک مثال آپ کو دی کہ آپ ہمیشہ
لوگوں کو صرف فائدہ پہنچاتے تھے، لوگوں کو سکون کی زندگیاں نصیب کرتے تھے۔ تکلیف دینا آپ کا مقصد نہیں تھا، دنیا میں آنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ لوگوں کو تکلیف میں ڈالا جائے، بلکہ آپ تو رحمت کا سامان لے کر آئے تھے، سراپا رحمت بن کر آئے تھے۔ اسی لیے دیکھو، ایک مثال آپ جانتے ہیں کہ ایک غزوے کے موقع پر، ایک جنگ کے موقع پر، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ واپس ہوئے تھے اور ایک جنگل میں پڑاؤ ڈالا گیا، تو جب پڑاؤ ڈالا گیا تو اس وقت ہوا کیا کہ بہت سارے صحابہ جہاں جن کو درخت کا سایہ ملا وہاں پہنچے اور آرام کرنے لگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کرام سے تھوڑا دور نکل گئے اور درخت کا سایہ تلاش کرتے کرتے بہت دور جانے کے بعد ایک درخت کا سایہ نظر آیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس درخت کے سائے میں آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے اور اپنی تلوار کو درخت کے ایک شاخ پر لٹکا دیا۔ ابھی آپ لیٹے ہی تھے، اپنی آنکھوں کو بند ہی کیا تھا کہ ایک غیر مسلم، ایک مشرک، ایک کافر جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن تھا، وہ آیا، تلوار کو اٹھایا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وار کرنا چاہ رہا تھا۔ اس فوراً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھل گئی، آپ نے دیکھا کہ دشمن ننگی تلوار کھینچے کھڑا ہوا ہے۔ دشمن نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہو چکے ہیں، تو اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے کہا، یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس نے کہا کہ بتاؤ تمہیں مجھ سے کون بچا سکتا ہے، میرے ہاتھ میں یہ تلوار ہے، اس تلوار سے میں تمہیں ختم کر دوں گا، تمہارا سر قلم کر دوں گا، بتاؤ تمہیں مجھ سے کون بچائے گا۔ اس موقع پر اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اطمینان کے ساتھ، بڑے سکون کے ساتھ جواب دیا، اللہ مجھے بچانے والا اللہ ہے، اللہ کی ذات سے میں نا امید نہیں ہوں، مجھے مصیبتوں سے، پریشانیوں سے بچانے والا اللہ ہے، اللہ کی ذات ہے۔ جب اس شخص نے یہ لفظ سنا، لفظ اللہ سنا، تھر تھرا گیا، کپ کپا گیا، اس کے ہاتھ میں لرزہ داری ہو گیا اور اس کے ہاتھ سے تلوار چھوٹ کر زمین پر گر پڑی۔ اب وہ تلوار ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں میں اٹھا لی۔ جب وہ تلوار اٹھائی اور اٹھانے کے بعد، آپ نے تلوار ہاتھ میں لینے کے بعد اس شخص سے کہا، اب تو بچا، تجھے مجھ سے کون بچا سکتا۔ وہ کافر تھا، پریشان ہو گیا، اللہ کو تو مانتا نہیں تھا۔ آخرکار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، اسے معاف کر دیا، ایذا نہیں پہنچائی، تکلیف نہیں دی، اسے قتل نہیں کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سراپا رحمت بن کر آئے تھے، کسی کی جان لینے کے لیے نہیں آئے تھے، آپ نے اسے معاف کر دیا، درگزر کر دیا۔ سبحان اللہ، اندازہ لگائیں ہم اور آپ کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سراپا رحمت تھے اور آپ کسی کو تکلیف پہنچانا نہیں چاہتے تھے۔ ناظرین گرامی، یہی نہیں، ایسی بہت ساری مثالیں ملیں گی آپ کو شریعت اسلامیہ میں اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا آیا، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ آیت نازل کی گئی، کہا اللہ تعالیٰ نے کہ تمہارے درمیان تمہیں میں سے ایک شخص نبی بن کر آیا ہے، لقد جاءکم رسول من انفسکم، ایک رسول تمہارے درمیان میں سے آیا ہے، اس کا معاملہ یہ ہے کہ اسے بڑی تکلیف ہوتی ہے، اسے بڑی پریشانی ہوتی ہے، اس پر بہت شاق گزرتا ہے جب وہ تمہیں پریشانی میں دیکھتا ہے۔ اندازہ لگائیں آپ کتنی بڑی بات ہے۔ سبحان اللہ، ناظرین غور کریں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت کیا تھی، آپ کو انسانوں کو پریشانی میں دیکھتے تھے تو آپ خود پریشان ہو جاتے تھے، مسلمانوں کو تکلیف میں دیکھتے تھے آپ تکلیف محسوس کرتے تھے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان دیکھیے، آپ نے ایک موقع پر کہا، یعنی امت کو، انسانیت کو تکلیف نہ پہنچے، اذیت نہ ہو انہیں، پریشان نہ ہو امت، کیسے کیسے فرامین ہیں، کیسی کیسی تعلیمات ہیں، وہ تعلیمات انشاءاللہ آپ کے سامنے میں سلسلہ وار ذکر کروں گا تو آپ کو سمجھ میں آئے گا۔ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ایک موقع پر، لولا ان شق علی امتی لامرتہم بالسواک عند کل صلاۃ،
کیا کہا؟ اگر میری امت پر یہ دشوار نہ ہوتا، تکلیف کا باعث نہ ہوتا، اذیت کا باعث نہ ہوتا، میرے لوگوں کو، صحابہ کرام کو تکلیف نہ پہنچتی، تو میں انہیں ہر وقت، ہر وضو کے وقت انہیں مسواک کا حکم دیتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مسواک کرنا بہت پسند تھا، لیکن اگر آپ حکم دے دیتے تو ہو سکتا تھا لوگوں کو تکلیف پہنچے، یعنی تکلیف کا ایک ذرا سا بھی شائبہ کہیں نظر آتا عبادتوں میں بھی۔ میں ابھی انشاءاللہ تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں گا عبادتوں کے حوالے سے، عبادتوں کے اندر بھی اگر تکلیف کا شائبہ پایا جاتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رک جاتے تھے وہاں پر اور اطمینان دلاتے تھے صحابہ کرام کو، اسد پیدا کر دیا کرتے تھے، جیسے کہ کہا اگر مجھے میرے صحابہ کی تکلیف کا، پریشانی کا ڈر نہ ہوتا، اگر مجھے یہ معلوم نہ ہوتا کہ میرے صحابہ تکلیف میں پڑ جائیں گے، اگر لوگوں کو تکلیف میں پڑتا میں دیکھ لوں تو پریشان ہو جاؤں، اگر لوگ تکلیف میں نہ پڑیں تو میں ہر وضو کے وقت انہیں حکم دوں کہ وہ مسواک کیا کریں۔ تو ناظرین گرامی، وقت یہاں پر ہمارا ختم ہو چکا ہے، لیکن سلسلہ شروع ہو چکا ہے ہمارے موضوع کا، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ انشاءاللہ دنیا والوں کو یہ ایک سبق ملے گا، ہم کو سبق ملے گا کہ ہم کسی کو تکلیف پہنچائیں، کسی کو اذیت دیں، کسی کو پریشان کریں، شریعت اسلامیہ نے اس سے روکا ہے، منع کیا ہے، اسلام کی اعلیٰ تعلیمات میں سے ہیں کہ کبھی بھی آپ کی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، آپ کسی کو نقصان مت پہنچاؤ۔ دنیا میں اگر جینا چاہتے ہو تو اسلام تمہیں یہ سلیقہ دیتا ہے، اسلام تمہیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ لوگوں کو پریشانی سے بچاؤ، لوگوں کو تکلیف سے بچاؤ، کسی کو پریشان نہ کرو، اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کرو۔ ناظرین گرامی، ایسی بہت ساری مثالیں ہیں جو انشاءاللہ میں آپ کے سامنے سلسلہ وار رکھنے کی کوشش کروں گا، ایک بعد دیگرے، اور یہ بہت اہم موضوع ہے۔ موضوع ہمارا کیا ہے؟ کسی کو تکلیف پہنچانا، کسی کو پریشان کرنا، یہ بہت بڑا جرم ہے، سنگین جرم ہے، اسے ہم سب کو بچنا چاہیے۔ انشاءاللہ تفصیلات آپ کے سامنے آئیں گی۔ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم جو باتیں کہہ رہے ہیں یا سن رہے ہیں، کہنے والے کو بھی، دیکھنے والے کو بھی، سننے والے کو بھی، اے اللہ سب کو عمل کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔